کی روشنی میں انشاءاللہ یہ بات ثابت کرے گا کہ اوزنی مکروہ تحریری نہیں بلکہ مکروہ تنظیم ہی ہے، جو جب چاہے جہاں چاہے ہم سے بات کر لے، ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آج کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ خانقاہ احمدیہ کو ختم کر دیا جائے۔ بات کے ایک کبڑے سے کسی نے پوچھا کہ تمہارا کبڑا پن ختم ہو جائے یا سب کو کبڑا بنا دیا جائے، تو بولا میں یہ چاہتا ہوں میرا کبڑا پن ٹھیک ہونا ہو لیکن سب کو کبڑا بنا دیا جائے، سمجھے نا؟ تو آج یہ سلا کلی اکثر خانقاہ ہے، اکثر مدرسے سلا کلیت کی چپیٹ میں ہے، تو وہ یہ چاہتے ہیں کسی بھی طرح سے پیلی بھیت کی خانقاہ کو یا تو وہ ہماری طرح ہو جائے یا تو ختم ہو جائے۔ لیکن ان سلا کلیت کے پجاریوں کو بتا دو الحمدللہ یہ وہ خانقاہ ہے، حشمتیہ ہے، جس کے اوپر فیضان ہے، بریلی کے پیشکار کا خانقاہ ہے حشمتیہ اور خانقاہ ہے حشمتیہ کے افراد۔ شیر سنت کی آن کل بھی چمک رہی تھی، آج بھی چمک رہی ہے، انشاءاللہ قیامت تک چمک بھی رہے گی۔ سب کس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، اور وہ لوگ جو سنیوں کو جو سنی کو وہابی کہتے ہیں اور اس کے بعد ایک سنی صحیح عقیدہ کو وہابی کہتے ہیں اور اس کے بعد میں توبہ بھی نہیں کرتے ہیں، ثبوت شرعی بھی نہیں پیش کرتے ہیں،